نهی بخش ما را عافیت از هر بلا دور خلق و عالم ظلم و کات و هم و با یا الهی بخش ما را عافیت از هر بلا دور خلق و عالم ظلم و کات و هم و با یا الهی بخش ما را عافیت از هر بلا رز خلق و عالم ظلم و قهت و هم و با علی سیدنا محمد و علی آله و صحابه اجمعین. الحمد لله الحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله على علمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المن كله ولك الفضل كله ولك الثناء كله وبيدك الخير كله إنك على كل شيء قدير آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا أمانا من كل خوف آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد صلاة تكون لنا أمانا من كل خوف آمين. صلاة تكون لنا نجاة من كل خوف آمين. صلاة تكون لنا خلاصا من كل خوف آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين. إنك على كل شيء قدير آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلاة تحل بها الأوقات وتفرج بها الكرب ويجري بها لطفك من أمري وأمور المسلمين آمين. وبارك لنا على الدوام وعافينا واهدينا واجعلنا آمنين آمين. وعافينا واهدينا واجعلنا آمنين آمين. وعافينا واهدينا واجعلنا آمنين آمين. ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا آمين. وعبداننا والسلامة والعافية في دين دنيانا ودنيانا وآخرتنا آمين. وتوفنا على الكتاب والسنة واجمعنا معه في الجنة آمين. من غير عذاب يسبق وأنت راض عنا غير غضبان وأنت راض عنا غير غضبان يا ربنا وأنت راض عنا غير غضبان ولا تمكر بنا واختم لنا منك بخير وعافية بلا مهنة أجمعين آمين. اللهم اغفرتك أوسع من ذنوبنا آمين. ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا آمين. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير آمين. اللهم يا عظيم السلطان آمين. يا قديم الإحسان يا دائم النعم آمين. يا باسط الرزق آمين. يا كثير الخيرات آمين. يا واسع العطاء آمين. يا دافع البلاء آمين. يا دافع البلاء آمين. يا دافع البلاء آمين. يا واسع المغفرة آمين. يا حاضرا ليس بغائب آمين. آمين. يا موجودا عند الشدائد يا موجودا عند الشدائد يا خفي اللطف آمين. يا خفي اللطف آمين. يا حليما لا يعجل اقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك تعلم ما نحن في وما نرتجي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم ربنا لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا آمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين نحن الفقراء وأنت الغني نحن الفقراء وأنت الغني يا أرحم الراحمين اللهم كن لنا ولا تكن علينا آمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا آمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا آمين. يا منجي من الآفات والبليات آمين. يا منجي من الآفات والبليات آمين. اللهم يا منجي من الآفات والبليات آمين. يا دافي البلايا آمين. يا دافي البلايا آمين. اللهم عافينا في أبداننا آمين. اللهم عافينا
عافنا في أبداننا. آمين. اللهم عافنا في أبداننا. آمين. اللهم اغفرتك أوسع من ذنوبنا. آمين. اللهم اغفرتك أوسع من ذنوبنا. آمين. ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اغفر لي مغفرة من عندك وارحمني. آمين. إنك أنت الغفور الرحيم. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. آمين. وأنا عبدك وأنا على عهدك. آمين. ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك عليه. وابو بذنبي فاغفر لي آمين يا رب. فاغفر لي وابو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت وابو بذنبي آمين يا ربنا وابو بذنبي. آمين يا الله. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. آمين. وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. آمين آمين. أعوذ بك من شر ما صنعت. آمين. أعوذ بك من شر ما صنعت. آمين. وابو بذنبي. آمين. يا ربي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني. لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بذنبي وأبو لك بنعمتي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إلا أنت يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. إيه ميري مولا لك الحمد كله لك الشكر نحن الفقراء وأنت الغني. ميري مولا ہم سب تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے. بے شمار لوگوں نے تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے دامن پھیلائے ہوئے ہیں. میرے مولا ہم نے اپنی گناہوں کو اپنے سامنے لایا. جن لوگوں نے میرے ساتھ ہاتھ پھیلائے چاہے میرے بزرگ لوگ ہیں جوان ہیں چھوٹے ہیں بچے ہیں میری مائیں بہنیں بیٹیاں جہاں کہیں بھی ہاتھ پھیلائے تمام ہی حضرات اپنے گناہوں کو اپنے سامنے لے آئے. ہم نے بہت سارے گناہ کیے خلوتوں میں جلوتوں میں دانستان آدانستان. ہم دین سے بیگانہ ہوئے. ہمارے جوان دین سے روگردان ہوتے گئے. مسجدیں ہماری کھالے رہے آج تک. اے مولا ہم جانتے ہیں کریمہ یہ وہ وقت آیا کہ تیرا گھر کعبۃ اللہ کہ جہاں ایک سیکنڈ کے لیے بھی تیرا ذکر بند نہیں ہو رہا تھا جہاں ایک سیکنڈ کے لیے طواف کعبہ بند نہیں ہو رہا تھا. میرے مولا شاید ہماری نافرمانی کی وجہ سے ہم کعبہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. اے میرے مولا تیرے حبیب کی مسجد نبوی یا پوری دنیا کے لوگ آ کر کے تیرے حبیب کی بارگاہ میں درود و سلام کی نذرانے پڑھتے. یا اللہ میرے مولا آج وہاں بھی خاموشی ہے. یا اللہ قریبا وقت یہ آیا کہ مسجدیں خالی پڑ گئی مسجدوں پہ تالے لگنے لگے. میرے مولا یہ شاید ہماری نافرمانی کا سزا ہے. میرے کریم مولا اے میانیو جوانو اے میانیو دوستو میانیو بزرگو میانیو عزیزو صحیح گناہ چیتی کیا. اے کریم مولا یمو پر انہت پھلائے دامن پھلائے. میانی مولا بھکیر نالائک نابکار چھو یمن پنن بزرگن پنن جوانن یہ جس اسرارت بڑا آز بڑا لائک وہ گناہ گار برو کو دعا کر رکھا. اے کریمہ بجلدیت قابل بکریم قومت ملت قدر دعا میں این نام اعمال جسی آئے. اے کریمہ
اے رحیم خدایا، یا اللہ ہم بد ہے یا نیک ہے تیرے حبیب کی امت یا تیرے بندے، اے کریم مولا ہمیں اپنی گناہوں کی وجہ سے ہلاک نہ کرنا مولا، ربنا لا تقتلنا بغضبك، آمین، ربنا لا تقتلنا بغضبك، ربنا لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافينا من بلائك قبل ذلك، آمين يا رب. اے يعني خدایا ایمو عزیز و جوانو پر نیت فالائے بچ سے انتر بھائزر خلبت ایمو ترام زندری دعا عرض، اے قریب ایمان سار نہیں در بجوز بمائی تھی ان کا حصلار طلبگار، اے بیانے جوانو غار کریو تو جی، بیانے اسلامی بینیو تو جی کریو غار، اے مولا اے قریب آئی تھی غور فکر کرن توفیق، پنن گنان پرنا دن نجم گسن دیس توفیق، پنن جوان تو زیرش کرن تو دیو نظر اس کا سرنا فرمانی گیا عزتام، ایسا از مسجد و منگید آگا سن یہ تو کامیابی ان کو، لیکن ہم نہیں جاتے تھے ایسے ایسے من بلاوا صلاة و خیر من النوم، لیکن لیتی لیکن نہیں جاتے ایسے اس بار بار نبی پاک نے تعلیم کن دعوت یمن دن، لیکن ہم روگردان ہوتے جا رہے سانے و جوانوں میں آنے اسلامی بیرو پنن وجود ان پر نظر تری دیو نظر خلوطن جلوطن مزکر سب بے حیو ہی گئی سانے طرف کجا گناہ گئی سانے طرف، اگر اس پر اللہ تعالیٰ سنگی عذاب چھو یہ اس پنن گناہن کو نظر دیون دل چی واری اکام عذاب، مگر اے کریمہ یہ لیس چانیس رحمت اس کنو چھو یا اللہ اس کر پنن سبیب سن پاس، آمین یا اللہ آمین، اے ربا پنن رحمت چی پاس، پنن کرمک چی پاس، اس مکر حلاک اے سارنی جسانن گنہن از مہی، اے شن مہی بین طلبگار، اے چھ گنہگار اطفال اے چانی بارگاہ پر، یا اللہ کریمہ اسم کر حلاق، اے کریمہ اسم کر حلاق، اے مولا پنی کہر نیج نجات، یا اللہ پنی غزب نیج نجات، کریمہ اے احکم الحاکمین خدای، آج جو بیگ لڑکائنات چلو کر مانن، حکم الحاکمین چھو اللہ رب العزت، آل چھو کائنات چھو حکومت بے بس، آل چھو تمام ادار بے بس، آل چھو تمام سائنسدان بے بس، آل چھو دوا بنا منویل بے بس، ہمائی کس طوفان آو یت کا علاجی چھو، اے کریم میانی خدایا اچھی میں بھی مگر عالمین سانیت اس کر کر رحم، عالمین سانیت اس کر کر رحم، عالمین سانیت اس کر کر رحم، بندن بندن پر کر رحم، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، اے کریم امت مسلمات پر کر رحم، خدایا عالمین سانیت اس پر کر رحم، خدایا اس وبائی مرض کس پھیلو کورونا وائرس یم پور دنیا دہشت پھیلاو، یم پور دنیا للکور، یم پور دنیا تھر تھر کر پاد، اے کریم مولا اے رحیم خدایا اچھی چھ جائے پناہ مگر اچھے گھر نش، کریم امی شر نیج نجات، امی وبائی مرض نش تھون پور عالم انسانیت محفوظ، یا اللہ ان کی ہلاکت نی دیس نجات، یا اللہ اس تیزی سان پھالن مولا امک پھیلاؤت روک تھام کر پانے، یا اللہ اچھ تمام بے وسیحن شکار، یا اللہ بس چانے رحمت جاش، بس چانے کرم جاش، بس چانے فضل جاش، یا اللہ یہ وقت دیر چھی میری چن سیری گنہگار کے ساس بجو لکو یہ موت دیر میٹ آشن، یا اللہ یہ من ملاشن تحجد گزار، یہ من ملاشن کھل وطن تی جل وطن من چھ یاد کرنوے لوک، یمن مز آسن تم لوک یہ عبادت دین آلو قبول چھ کر، کریمہ تہندے پاس کر یمن آلون کے قبول، یا اللہ سانن اموالن اخوالن تو دعاہن مز کر خلوصی دولت عطا، اے کریمہ سانن منگنن تو قبول، یا اللہ سان اہل و عیال بسلام، یا اللہ سان احباب دوست رفیق بسلام، یا اللہ وبائی مرض نجد نجات، اے کریمہ یہ دائق بلا کر اشنی دفا، یہ بلا کر امتی دفا، یہ بلا کر اشتی دفا، یہ مصیبت کر ملت نی دفا، انن بندن کر حفاظت، انن بندن کر حفاظت، عالمین سینیت اس کر حفاظت، امت مسلمہ اس کر بے حفاظت،
حفاظت اہل و عیال تھون سائن سلامت یا اللہ یس یت تج بیہت یا اللہ میانی خدای تمام تھوک محفوظ یا اللہ تمام عالم انسانیت تھون محفوظ کریمہ اسی استغفار از بعد نماز انشاء اللہ پرون امی مت من شمولیت گئی ایمو ایمو پور یا ایمو نو پور مولا سار نہیں حقن مز کر یہ قبول آمین یا رب العالمین کریمہ ان کی برکت تھو اس محفوظ آفات بلیات و نیج نجات یا اللہ آفات بلیات و نیج نجات مصیبت و نیج نجات آسمانی زمینی بلایا و طوفان و عذاب و نیج نجات یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین میرے مولا ہم جانتے ہیں ہمارے گناہوں کی سزائیں ہمیں مل رہی ہے لیکن مولا تیرا حبیب رحمت للعالمین ہے تیرے حبیب کا صدقہ تیرے ولیوں کا صدقہ تیری رحمت کا صدقہ یا اللہ ہمیں ہلاک نہ کر ہماری گناہوں کی وجہ سے یا اللہ یہ کورونا وائرس جو پھیلتا جا رہا ہے اس کے شر سے ہمیں بچا اپنے بندوں کو محفوظ فرما اے میرے مولا عالم انسانیت کو محفوظ فرما امت مسلمہ کو محفوظ فرما یا اللہ میرے مولا اس کی روک تھام خود فرما لے مولا سب بے بسی کے شکار ہو چکے ہیں کریمہ ہمارے ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھ گئے ہیں ہمارے گنہگار ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھ گئے ہیں کریمہ یہ دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما یہ نیلائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ہمیں ہلاک نہ کرنا اے میرے مولا ہم سب کی حفاظت فرما جہاں کوئی جہاں بیٹھا ہے آمین کر رہا یا نہیں بھی کر رہا ہے جہاں بھی بیٹھے ہمارے احباب دوست رفیق پوری امت مسلمہ پوری عالم انسانیت میرے مولا عالمی سطح پر سب لوگ اس کے شکار ہو رہے ہیں کریمہ رحم فرما یا اللہ رحم فرما یا اللہ رحم فرما خدایا آفات بلیات سے ہمیں بچا ہم سب کے اہل و عیال کی حفاظت فرما یا اللہ ہم گنہگار ہیں خطا کار ہیں سیہ کار ہیں ہم نے نافرمانیاں کی ہیں ہم تیری بارگاہ میں توبہ کے دروازے پہ آئے ہیں ہم سب نے مل کر توبہ کیا ہے مولا قبول فرما الہی قبول فرما اے کریمہ امت مسلمہ کو حفاظت عطا فرما پوری عالم انسانیت کی حفاظت فرما آفات بلیات تمام بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ جو لوگ کورونا وائرس میں مبتلا ہو چکے ہیں یا اللہ میرے مولا ان کو شفا عطا فرما یا اللہ جو ان کو شفا عطا فرما جو بھی محفوظ ہے مولا ان کو اپنے فضل سے محفوظ فرما ان کو اپنے کرم سے محفوظ فرما ہم سب کو محفوظ فرما جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما جنہوں نے دعاؤں کی درخواستیں دی ہیں مولا ان کی سب جائز مرادوں کو پورا فرما یا اللہ ہم سب پر رحم فرما ہمارے گھروں کے اندر بھی بیمار لوگ ہیں سب کو شفا عطا فرما یا اللہ جہاں کہیں بیمار ہیں مولا والا علاج مریض پڑے ہوئے بستروں پر کریمہ ان پر رحم فرما اسپتالوں کے اندر گھروں کے اندر جہاں کہیں لوگ بیمار ہیں مولا سب کو شفا عطا فرما یا اللہ ہم نے جو مانگا عطا فرما یا ارحم الراحمین انک علی کل شیء قدیر یا الہی بخش مارا عافیت از ہر بلا دور دار از خلق و عالم ظلم کا دو ہم وبا یا الہی بخش مارا عافیت از ہر بلا دور دار از خلق و عالم ظلم کا دو ہم وبا یا الہی بخش مارا عافیت از ہر بلا دور دار از خلق و عالم ظلم کا دو ہم وبا خدایا عاقبت محمود گردان برائے بود را نابود گردان خدایا عاقبت محمود گردان بلائے بود را نابود گردان خدایا عاقبت محمود گردان بلائے بود را نابود گردان اللهم یا ولی الولا اللهم یا ولی الولا یا سامی الدعاء یا سامی الدعاء یا کاشف الدر والبلا یا کاشف الدر والبلا یا کاشف الدر والبلا اصرف عنا القهر والمرض والوباء والطاعون والقحط والسقم والفجار بالنبي محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسين المجتبى والحسين شهيد كربلاء يا رب يا رب يا رب يا اللهم يا ولي الولا يا سامي الدعاء ويا كاشف الضر والبلاء اصرف عنا القهر والمرض والوباء والطاعون
يا رب العالمين والقهد والسقم والفجاء بالنبي محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن المجتبى والحسين شهيد كربلاء يا رب يا رب يا رب يا رب الراحمين يا كريم ہمارے دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرما. یا اللہ ہم نے جو مانگا امت مسلمہ کے لیے بالخصوص اور بالعموم پوری عالم انسانیت کے لیے قبول فرما. یا اللہ میرے مولا اس وبا سے ہمیں نجات عطا فرما, اس وبا سے ہمیں نجات عطا فرما, اس مصیبت سے ہمیں نجات عطا فرما, اس قہر سے ہمیں نجات عطا فرما. اے میرے مولا تمام وبائی امراض سے ہمیں محفوظ فرما. یا اللہ ہم سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ ہم سب کی خطائیں معاف فرما. یا میرے مولا گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا, ہمیں نیک انسان بنا میرے مولا. گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا, ہمیں نیک انسان بنا میرے مولا. جو تجھ کو جو تیرے نبی کو پسند ہے, جو تجھ کو جو تیرے نبی کو پسند ہے, ہمیں ویسے بندے بنا میرے مولا, ہمیں ویسے بندے بنا میرے مولا. میرے مولا تجھے تو خبر ہے میں کتنا برا ہوں, تجھے تو خبر ہے میں کتنا برا ہوں, تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا. میرے مولا نہ محتاج کر دو جہاں میں کسی کا, نہ محتاج کر دو جہاں میں کسی کا, ہمیں مفلسی سے بچا میرے مولا. میرے دوستو, میرے احباب, میرے بزرگوں, میرے اسلامی بھاؤں بہنوں جنہوں نے ہاتھ پھیلائے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں دست بدعا ہے. موجودہ کورونا وائرس کی بری تباہی جو دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, لوگوں خیال کرو, غور کرو, سوچو. اللہ بچائے, اللہ بچائے, خدا نہ کردہ, خدا نہ کردہ. یہ بیماری جس انسان کو لگ جاتی ہے اس کی حالت کیا ہو جاتی ہے آپ دیکھتے ہیں. آج کے اس دور میں کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. آپ ترقی یافتہ ممالک کی حالت دیکھو, اٹلی ہو, فرانس ہو, جرمنی ہو, ایران ہو, یورپ ہو, امریکہ ہو, آپ دیکھ لیجئے دن میں کتنے کتنے لوگ مر رہے ہیں اور ان کی مرنے کے بعد کوئی ٹچ کی اجازت نہیں, ان کو نہانے کی اجازت نہیں, ان پر پانی بہانے کی اجازت نہیں. میرے مولا کیا بری حالت ہو رہی ہے. سننے میں آیا لوگوں کو جلایا بھی جا رہا ہے. اے کریمہ کیا بری حالت ہو رہی ہے. اے کریمہ اس قہر سے پوری عالم انسانیت کو محفوظ فرما. لہذا میں ان دوستن سے میں گزارش, میں خدایا بس پنن دوستن ان خاطر یہ دعا کرن, اللہ تعالیٰ دین تمن نیک بننے توفیق. مگر پنن احبابن گزارش, یہ سوری مصیبت من نظر تھیت کریو, پنن حالن پر نظر, پنن احوالن دیو کریو غور, پنن کردارن پر کریو غور, پنن وطنس بہنس پر کریو غور, خلوت جلوتس پر کریو غور, پر دیو نظر اس کمن حالاتن مز گزرن. سانی اندرونی تی بیرونی حالت کا چشمی کس بگڑے مز, اور اللہ تبارک و تعالی اگر مزید اللہ تعالی دینات کا حرس پڑھا اس پڑھاؤ, ہم کیا کریں گے, ہم کہاں جائیں گے, بچنے کی صورت نہیں مل پائے گی. لہذا بکر دعا اختتام کر نسی کی گزارش یہ کیسا اس پوڑ یا اس مونگ اللہ تعالیٰ تھے یہ قبول آتھ اندر اگر کان گلتی گئی تا دین اسمائی تھی. مگر یہ پرچن میں آنے احبابن بس کر ان کے بلکہ یہ میں اس کلمات دیت پرن خاطر تو ہی مہکیو تو ہی پڑیت بار بار دعا لے کیو پڑیت راز مز ہے کیو پڑیت خلوطن مز ہے کیو پڑیت یہ ساتھ تو ہی موقع میلے یہ کلمات تیم دعا تھے تو ہی جاری تو سہری دعاو مخل عبادہ دعا اس پر حضور اس عبادت تک مغز اور یہ تیاو حدیث اندر لا يرد القضاء الا بالدعاء تقدیر انتش تبدیلی گسن دعا ہو سجن. لہذا دعا ہنو دے اہتمام کرن گڑ گڑاون خلوطن مز تنہین مز
کیا خلوتن مزید بندگی گھنش خدا زیادہ پسند آسن ات مزہ دکھاو کان شائبہ گھن خلوتن مز بہت اتی اللہ تعالیٰ سی بارگاہ کن پانی ساری گناہ برو کن انت تم پہ ودن تم پہ ندامت اظہار کرن کیا یہ توبہ یہ سو چیز یم سے بچت ہکو استغفار سو چیز اس سان واجن آفات بلیات ٹھور بن اور اللہ تعالیٰ گھنہ اس پہ مہربان کیا توبہ کرن والن اللہ تعالیٰ سن بے شمار انعامات پنن سارے گناہ پہ کرو توبہ مگر توبہ یوت استغفار پڑھ زبان سی ہوت کی بلکہ توبہ بنیادی مقصد یہ اول کرو اس پتم سارے گن غلطی ہم گمت پور پتہ یا پتہ چھ گئی لکڑ بڑ تم پور مترک کرنے کرو عہد اور تمہ پہ کرو ندامت اس کیا گئی سہ غلطی اس انسان اس مسلمان اس پہ تم غلطی کرنے کی بہ سی بندے خدا اس کر نافرمانی اس تم پہ شرمند اور پختہ عہد کر آئند کرنے بہ تم گناہ کی ہو سکتا میان عزیزو یہ سدھرن موقع شاید ما دیت اللہ تعالیٰ نے احساس کیا پتہ کتیا لکھ مرن ول ام سن یا کتیا پوج مگر شاید یہ ون بچت لکھ تمن مچھ اشارہ توبہ کس دروازہ پہ یو توبہ کرو میانو عزیزو بار بار منگن موت خدایا مرن ہنگت منگ مرن نجات بار بار منگن ہنگت منگ مرن نجات مگر آج دیت اللہ تعالیٰ بوڑھ بار اشارہ اس پتہ نہیں کتیا لکھ شکار سپدن ول ام سی اللہ تعالیٰ کر حفاظت سارنی مگر اس ملو اک اشارہ توبہ کس دروازہ پہ یو مرن کن نت کن سات مگر ہر وقت روزو توبہ کس دروازہ پہ توبہ کرن استغفار کرن رزق حلال کماون رزن کامن روزن متوجہ اللہ تعالیٰ دین اس سارنی توفیق یہ مے وون یہ مے پوڑ اللہ تعالیٰ دین اس مجھے اگر غلطی گئی ام برو کے اس سپدو تہ نش رخصت کی ضروری گزارشات یم کر بے اک لٹ تہس خدمت من حاضر آج تہ نش جملہ حکومت متعلق ادار سکالر یا مذہبی ذمہ دار یا انتظامیہ یم تھی تم تہ ست ونکس مکمل سوشل میڈیا کے ذریعے یا اخبار کے ذریعے یا باقی طریقوں تہ ست برابر آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور آپ کو بار بار ہدایت دیتے رہتے ہیں. میں اختتام پر بس مختصر کلمات کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں مختصرا کلمات عرض کرنے سے پہلے ایک حدیث پاک آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. شاید آپ لوگ جانتے بھی ہوں گے لیکن صرف یاد دہانی کے لیے حدیث مبارکہ بخاری شریف اور صحیح مسلم کے اندر کتاب الفتن میں ہیں. ان ابا ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستکون فتن القاعد فیہا خیر من القائم والقائم فیہا خیر من الماشی والماشی فیہا خیر من الساعی من تشرف لہا تستشرف ومن وجد فیہا ملجعا فلیعوذ بہ. بخاری شریف کے یہ عربی الفاظ ہیں. ان کا خلاصہ میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں اس سے پہلے یہ بات آپ کو ذہن نشین کر لینی چاہیے. ہم جدید سائنس کو بھی مانتے ہیں, جدید ٹیکنالوجی پر بھی ہمارا یقین ہے مانتے ہیں, لیکن سب سے پہلے ہمیں جو بڑا یقین ہے وہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی ہوئی دی ہوئی تعلیم پر, کیونکہ اسلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پوری عالمی انسانیت کے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں واضح طور پر ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, ہر شعبے میں آپ لوگوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارکہ بہترین نمونہ ہے. یہاں اللہ نے لکم کا لفظ استعمال فرمایا, ایسا نہیں فرمایا کہ صرف مومنین و مومنات یا مسلمین و مسلمات کے لیے نمونہ ہے, بلکہ حضور کی یہ ذات ایسی ہے جو پوری عالم انسانیت کے لیے ایک نمونہ ہے. ہر شعبے میں عداوت اور بغض کی عنق اگر چھوڑ دی جائے گی تو واقعی حضور کی ذات ہر میدان میں ہر ایک دنیا کے فرد کو, سماج کو, ہر ایک انسان کو رہبری کے لیے کافی و وافی ہے. لہذا وبائی امراض کے لیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشادات فرمائے وہ میں سب آپ حضرات کے سامنے عرض نہیں کرنا چاہوں گا, کیونکہ آپ پڑھتے بھی ہیں بار بار, میڈیا کے ذریعے علماء آپ کو سناتے بھی ہیں. آج کل خاص کر آج کے دور میں جب سے وبا شروع ہوئی ہے تب سے آپ لوگوں کے سامنے یہ حدیثیں سنائی جا رہی ہیں, لیکن یہ حدیث میں نے آپ حضرات کے سامنے اس لیے پیش کی ہے کہ آج کل بڑا مسئلہ ہوا ہے مسجدوں میں نماز وغیرہ کا. تو پہلے اس کا ترجمہ یاد رکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کیا ارشاد فرمایا. آج اس مرض میں جو حفاظتی اقدامات
حکومتوں اور متعلقہ اداروں کی طرف سے کیے جاتے ہیں یا جن کو آپ کوارنٹین کہتے ہیں یا آئسولیشن جن کو آپ آج نام دیتے ہیں، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جیسے وبائی امراض کے لیے، ان سے تحفظ کے لیے، ان سے بچنے کے لیے کب اور کس وقت ان چیزوں کا ہمیں پہلے ہی ذہن دیا اور تصور دیا ہے؟ ابا ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو میں نے روایت پڑھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عنقریب بلائیں آئیں گی، آفات پھیل جائیں گی، جن کو آج کے دور میں ہم وائرس کہتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خوب ارشاد فرمایا، فرمایا القاعد فیہا خیر من القائم، اس وبا میں جب بلائیں آئیں گی، اس میں جب وبا پھیلے گی، اس میں جو انسان بیٹھا ہوگا وہ بہتر ہے اس انسان سے جو کھڑا ہوگا، بے شک، یعنی کھڑا ہونے سے بہتر انسان وہ ہے جو بیٹھا رہے گا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والقائم فیہا خیر من الماشی، اور کھڑا انسان بہتر ہے اس وبا میں اس انسان سے جو چلنے والا ہوگا، یعنی جو اس وبا میں گھوم رہا ہے، پھر رہا ہے، ادھر ادھر جا رہا ہے، اس انسان سے میرے مصطفیٰ نے وہ انسان بہتر قرار دیا جو ایک جگہ ٹھہرا ہے، اور جو ایک جگہ ٹھہرا ہوا ہے اس انسان سے زیادہ بہتر انسان میرے مصطفیٰ نے اس کو قرار دیا ہے جو بیٹھا ہی ہے، جو کھڑا ہے اس سے بہتر وہ ہے جو بیٹھا ہے۔ اب آگے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والماشی فیہا خیر من الساعی، اور چلنے والے والا بہتر ہے اس وبا میں جو چل رہا ہوگا، اس سے بہتر وہ اس شخص سے بہتر ہے جو اس میں دوڑ رہا ہوگا۔ اب آپ پوری ترتیب کو ایک مرتبہ پھر سماعت فرمائیے، بیٹھنے والا چلنے والے سے بہتر ہے، چلنے والا بیٹھنے والا کھڑا ہونے والے سے بہتر ہے، کھڑا انسان چلنے والے سے بہتر ہے، اور چلنے والے سے بہتر وہ چلنے والا بہتر ہے اس سے جو دوڑ رہا ہے۔ اب آپ اس حدیث مبارکہ کا خلاصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر لیا، بیٹھنا، کھڑا ہونا، چلنا اور دوڑنا۔ اب آپ یہ چاروں چیزیں ذہن میں رکھ کر کے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وبا ضرور پکڑ لے گی، یعنی اپنے لپیٹ میں سب کو لے جائے گی، جو اس سے بھاگنا بھی چاہے اس تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دیکھیے کیا فرمایا، اب آگے فرمایا وَمَن وَجَدَ فِيهَا مَلْجَأً فَلْيَعُذْ، جو انسان اس وبا میں جہاں بھی کوئی چھپنے کی یا بچنے کی جگہ پائے، فَلْيَعُذْ بھی، اس انسان کو اس وبا میں اسی جگہ پہ بیٹھنا چاہے اور اس پناہ میں اس کو وہ پناہ لے جانی چاہیے۔ یعنی جب وبا پھیلے گی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہتر قرار وہ انسان دیا جو اس وبا سے بچے گا، اور بچنے کی جو جگہ ہوگی اس جگہ کو ڈھونڈے گا، اسی جگہ بیٹھے گا۔ اب آج کے زمانے میں جو کوارنٹائن یا آئسولیشن کا سسٹم چلا، یا آج کل لاک ڈاؤن ہوا یا کرفیو کا نفاذ ہوا، اب آج کی حکومتوں نے یہ آج لاگو کیا ہے، لیکن اگر ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جائیں گے تو 1400 سال پہلے مصطفیٰ نے ان باتوں کی طرف ہمیں دھیان دلوایا، ہماری توجہ ان چیزوں کی طرف مبذول کرائی ہے۔ لہذا امت مسلمہ سے میری گزارش بالخصوص کہ حضور کے دیے ہوئے اصولوں پہ چلو، میرے مصطفیٰ کی سنتوں پہ چلو، شریعت مصطفیٰ کو اپناؤ، اسلام کی تعلیمات پہ چلو، انشاءاللہ عز و جل ہر ایک مصیبت اور ہر ایک پریشانی اور ہر ایک مسئلے کا حل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے ملے گا۔ کیونکہ ڈاکٹر اقبال نے کیا خوب فرمایا، وہ دانا سب الختم رسول مولائی کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ۔ اب آگے بہت ساری حدیثیں ہیں، میرے مصطفیٰ نے فرمایا جہاں وبا ہو وہاں مت داخل ہو جاؤ، اور جہاں جو کوئی وہاں ہو وہ باہر نہ نکلے۔ اب ایسی بے شمار حدیث ہیں، یہ ساری حدیث ہمارے سامنے موجود ہونے کے باوجود بھی بہت سارے لوگ آج کل سوالات اٹھاتے ہیں کہ لوگ بے یقینی کے شکار ہو گئے ہیں، لوگوں میں یقین نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، توکل نہیں ہے، لوگ مسجدوں میں نہیں جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ باتیں نکال دیتے ہیں۔ حالانکہ حضور کی سیرت پاک ہمارے سامنے ہے،
ہمیں اپنے ذہنوں سے گفتگو نہیں کرنی چاہے، حضور کی سیرت کو سامنے رکھ کر، ان کے اقوال کو سامنے رکھ کر کے ہمیں کوئی بھی گفتگو کرنی چاہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہے یہ اسلام نے سکھایا. کوارنٹائن سسٹم یا آئسولیشن اس وبائی مرض میں یہ حضور کی سکھائی ہوئی تعلیم ہے. خلوت نشینی اور سوشل ڈسٹینس جس کو بولتے ہیں، سماجی دوری، آج کل آپسی تال میل سے دوری، اس کو ختم کرنا، یہ میرے مصطفیٰ نے 1400 سال پہلے اس کی تعلیم دی اور اس کا کانسیپٹ دیا ہے. لہذا مختصراً یہ میں نے چند الفاظ آپ حضرات کے سامنے گزارش کی ہے. اور اب یہ وبا بھی آپ ذہن نشین رکھ لیجئے کہ وبا لگ بھی جاتی ہے. حضور نے واقعی چند حدیث میں چھوت چھات اور بیماری لگنے سے منع فرمایا اور اس عقیدے سے لوگوں کو تنبیہ فرمایا کہ ایسا عقیدہ نہیں رکھنا چاہے. اور یہ عقیدہ ہمارا بھی ہے اور امت مسلمہ کا بھی ہے کہ بیماری ایک انسان سے اٹھ کر کے دوسرے انسان کو نہیں لگتی ہے، یہ ہمارا بھی عقیدہ ہے. لیکن اتنا ضرور ہے بیماری ڈائریکٹ خود اٹھ کر کے دوسرے انسان کو نہیں لگتی ہے، اسی کو میرے مصطفیٰ نے اسی کو منع فرمایا لا ادوا. لیکن اتنا ضرور ہے جو بیماری وبا میں پھیلتی ہے، وبائی جو مرض ہوتا ہے، آج کل جو کورونا وائرس ہے، آپ نے تحقیقی رپورٹ آپ کے سامنے آ چکی ہے، یہ ایک جراثیم ہے، ایک بیکٹیریا ہے جو انسان ایک انسان سے اٹھ کر کے دوسرے انسان کو لگ سکتا ہے، ہوا میں اڑ کر کے، سانس چھوڑنے سے، چھینکے ڈالنے سے، یا ہاتھ میں لگتا ہے، ہاتھ کسی کے ساتھ ٹچ کرے گا. بیماری اٹھ کر کے ہاتھ سے ہاتھ نہیں منتقل نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ جو بیکٹیریا ہے یا جراثیم ہے، یہ اڑ کر کے دوسرے انسان کو لگ سکتا ہے. اسی لیے میرے مصطفیٰ کی یہ تعلیمات ہے، وبا میں مت جاؤ، وبا سے مت نکلو. یا ایسی جو میں نے ایک حدیث ابھی آپ کو بتائی ہے، یا اس کے علاوہ اور بہت سارے واقعات اور امت مسلمہ کی تعلیمات ہیں کہ یہ چیزیں لگتی ہیں اور یہ جو وائرس ہے اس میں جو بیکٹیریا ہے یہ پھیل جاتے ہیں. اور اس کا مشاہدہ ہم کر رہے ہیں. کل ہی جو واقعہ ہوا سری نگر میں، اس کے ساتھ جن لوگوں نے کلوز کانٹیکٹ کیا ہوا تھا ان سب میں وہ وائرس منتقل ہو چکا ہے. لہذا سب سے پہلے میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا، اس وقت جب کہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے، حکومتی سطح پر اعلانات ہو رہے ہیں کہ مسجدوں میں نمازیں بند کرو، گیدرنگ بند کرو، بھیڑ بھاڑ بند کرو، بار بار اعلانات ہوتے ہیں، اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کاروائیاں بھی ہو رہی ہے. اور اس وقت ہمارے اوپر، ہمارے نزدیک بھی ایک عذر بھی سامنے آیا ہوا ہے کہ قانونی خلاف ورزی بھی ہم نہیں کر پائیں گے، اس میں امت مسلمہ کی بے عزتی بھی ہو سکتی ہے اور مسلمانوں کو دبایا جا سکتا ہے، ان کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے. تو اس میں امت مسلمہ کی عزت کی، آبرو کی بھی کا بھی خیال رکھنا بہت ضروری ہے ہم سب کے لیے. تو لہذا ایک طرف حضور کی احادیث، دوسری طرف موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آج پوری دنیا سے بڑے بڑے مراکز جو اسلام کے ہیں، جو مفتیان کرام، ان کی طرف سے فتوے آئے ہوئے ہیں جمعہ اور نماز کے متعلق، جو سب سے اہم مسئلہ اس وقت ہے. جمعہ میں بہت بڑی گیدرنگ ہوتی ہے، بھیڑ بھاڑ زیادہ ہوتی ہے، لہذا علماء کرام طرف سے اجازت مل چکی ہے کہ جمعہ آپ نہیں ادا کریں گے، آپ گھروں میں نماز ظہر ادا کریں گے. البتہ مسجد میں جمعہ کی نماز قائم رکھنے کے لیے، جماعت قائم رکھنے کے لیے اذان بھی ہوگی اور جماعت بھی ہوگی. جماعت زیادہ لوگ نہیں کریں گے، صرف ایک امام اور اس کے ساتھ تین لوگ، مذہب امام ابنی فقہ کے مطابق ایک امام اور تین لوگ جہاں پہ رہیں گے جمعہ قائم ہو سکتا ہے، وہاں پر جمعہ قائم کرنے کے لیے تین لوگوں اور ایک امام کی ضرورت، لہذا اتنا ہی کافی ہے، اس سے زیادہ تعداد کی ضرورت نہیں ہے. پنجگانہ نماز کا بھی یہی حکم ہوگا، آپ صرف مسجد کا امام اور دو تین لوگ جو مسجد کے بغل میں رہنے والے ہوں گے، صحت یاب ہوں گے، اچھے لوگ، صحت مند تندرست لوگ جو ہوں گے وہ مسجد میں جائیں گے، محتاط طریقے سے وہ نماز جماعت قائم رکھ سکتے ہیں. باقی تمامی لوگوں سے میری مؤدبانہ گزارش ہے، جہالت کو اختیار نہ کریں. جب آپ کے سامنے اسلام کی واضح تعلیم ہے اور موجودہ زمانے میں ہمارے اسلاف، ہمارے اقابرین، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے علماء نے، مفتیان کرام نے آپ حضرات کو بار بار سمجھایا، لہذا ہم سب پر لازمی ہے کہ اس پر عمل کریں، جہالت کو ایک طرف رکھیں، جہالت کو یک طرف چھوڑ کر کے اور جہالت کی اندھیری سے نکل کر کے اسلامی تعلیمات پر عمل کریں، اور انشاءاللہ ہمیں یہ یقین ہے ہم اس وبا سے محفوظ ہو جائیں گے انشاءاللہ عزوجللہ. لیکن اس کے ساتھ میری ایک ضروری گزارش یہ بھی ہے، ایسا ہی نہیں کہ صرف ہم مسجدوں میں جانا چھوڑ دیں گے اور کرکٹ میدان میں لوگ کھیلتے رہیں گے، بازاروں میں لوگ گھومتے رہیں گے،
یا دس دس بیس بیس لوگ ایک جگہ جمع کر کے گپ شپ میں لگ جائیں گے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے، بلکہ گزارش یہ ہے کہ جب آپ لاک ڈاؤن کی بات کرتے ہیں، جب آپ مسجد میں نماز نہ پڑھنے کی بات کریں گے، تو اس کا مطلب ہے نماز اسلام میں ایمان کے بعد سب سے اہم ترین فرض مانا جاتا ہے. جب وہاں جانے سے آپ کو روک دیا گیا ہے، تو باقی جگہوں پہ جانے کی آپ کو کیا ضرورت ہے؟ ٹوٹلی آپ گھروں میں آئسولیٹ ہو جائیے، اور یہ پتہ نہیں ہے کس کے پاس یہ وائرس ہے، کون کہاں سے آیا، کس کے ساتھ مل کے آیا ہے. آپ کو انسان ٹھیک ٹھاک صحت مند تندرست لگتا ہے، لیکن اس کے پاس وائرس ہوگا، اس کے پاس یہ بیکٹیریا آیا ہوگا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، کسی بھی طریقے سے آیا ہوگا. لہذا آپ کو جتنا چاہے اتنا احتیاط ضروری ہے، احتیاطی تدابیر اپنائیں گے آپ انشاءاللہ الرحمن کہیں بھی نہیں نکلیں گے، اپنے گھروں میں رہیں گے. صرف اگر شدید کوئی مجبوری آپ کی ہوگی، وہاں آپ ایک آدمی کو نکال سکتے ہوں، اور وہ کوئی ضروریاتی زندگی کے سامان آپ کو خریدنا ہوگا، واپس آ کر کے صابن کے ساتھ یا جو اس کے تدابیر ہیں ان کو اختیار کر کے اس وائرس کو گھر میں داخل ہونے سے بچائیں گے انشاءاللہ عزوجل. یہ ایک اہم بات تھی، میری گزارش یہ تھی. میں نے اپنے پچھلے بیان میں بھی گزارش کی تھی، لوگوں کو لاک ڈاؤن کروانا یہ صحیح ہے، یہ احتیاطی تدبیر بہت ضروری ہے، اس کے علاوہ بھی اس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے. لیکن انتظامیہ سے میں نے پچھلی بار بھی گزارش کی تھی، اور اب دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ لوگ گھروں میں محصور ہو جائیں گے اور اس کے لیے تیار بھی ہو جائیں گے، لیکن انسان کو زندہ بھی رہنا ہے، ضروریات زندگی بھی ہے، طبی معاملات ہیں. اگر گورنمنٹ اپنے طور پر سہولیت انتظامیہ اس کا لحاظ کرتے ہوئے ڈور ٹو ڈور جا کر کے طبی معاملات کا معائنہ کرے یا ضروریات زندگی کا معائنہ کریں، تاکہ لوگ ان شاء اللہ عزوجل بھی کوآپریٹ کریں گے اس میں، اور انتظامیہ بھی اس کا بھرپور خیال کریں گے، اور تاکہ لوگ انشاءاللہ عزوجل گھروں میں ہی رہیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ میری ایک اور گزارش، آج کل جو دوسرا مسئلہ چل گیا، بہت سارے احباب نے اس کے لیے بھی گزارش کی ہے کہ اس پر بھی تھوڑی سی گفتگو ہو، وہ یہ ہے کہ آج کل خیرات کا سسٹم چلا ہوا ہے، جس کو ہم بنڈار کہتے ہیں اپنی زبان میں، یا تہر بولتے ہیں ہم اپنی زبان میں. گاؤں میں، حلقوں میں، محلوں میں لوگ پیسے جمع کرتے ہیں، اس کے بعد چاول وغیرہ پکا کر کے، گوشت پکا کر کے، اس کو ملا کر کے بھنڈار کی صورت میں تقسیم کرتے ہیں لوگوں کو. اس سے ہم اس کی ہم مخالفت نہیں کرتے ہیں، یا اس کے ناجائز ہونے کا ہم حکم نہیں دیتے ہیں، یہ بھی ایک نفلی خیرات میں شامل ہے. لیکن آپ غور کریں گے، اس کا بھی ایک اپنا وقت ہے، لیکن اس وقت جو خیرات کی صورتحال ہے وہ یہ ہے، اگر ہم اس طریقے کے بھنڈار وغیرہ آج چالو رکھیں گے، ہم خود ہی کھائیں گے، ہمارے بچے کھائیں گے، اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا بھی، یہ بھی صدقہ ہے، اپنے والدین کو کھلانا پلانا یہ بھی صدقہ ہی ہے. لیکن ہمارے گھروں میں راشن ہے، امیر لوگوں اہل ثروت کے پاس راشن ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کام سے گئے، جو مزدور ہیں، جو دن بھر کماتے تھے شام کو کھاتے تھے، یا اس کے علاوہ بہت سارے لوگ غریب، یتیم، مساکین، مخلوق الحال لوگ ہمارے اگل بغل میں رہتے ہیں، جن تک یہ پیسہ پہنچنا اس وقت بہت ضروری ہے. لہذا میری گزارش ہے، جو ہمارا اپنا معمول جو بھنڈار سسٹم ہے، اس کو آپ آج موقوف کر لیں. آپ پیسے جمع کر لیجئے، جتنا ہو سکے اتنا کر لیجئے، لیکن مستحقین اور مفروق الحال لوگوں کو ڈھونڈیے اور ان تک یہ پیسہ پہنچائیے. شاید کسی کے پیٹ میں ایک لقمہ پہنچ جائے گا، اس کی زبان سے کوئی دعا نکل جائے گی، اور انشاءاللہ وہ دعا اس مصیبت اور اس وبا کو روکنے کا ذریعہ بن جائے گا. ایک اور بات آج اٹھی ہے، اذان کا مسئلہ. آج سارا دن میڈیا پر صرف اذان کی بحث چلتی رہی. اذان اللہ کا ذکر ہے، رسول اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی توحید کی بلندی کا نعرہ ہے. مجھے نہیں لگ رہا کہ اس میں کوئی اعتراض ہونا چاہے، ہر وقت انسان یہ دے سکتا اس نیت سے کہ اللہ کا ذکر ہے، رسول اللہ کا ذکر ہے. البتہ میری گزارش اتنی ہے، یہ اعلان کل پاکستان میں کسی مفتی نے کیا تھا، پرسوں اس پر لوگوں نے عمل کیا تھا، پرسوں رات بھی، کل بھی ہوا، اور یہ پھیلتے پھیلتے ہمارے کشمیر میں آیا اور بھی جگہوں پہ چلا گیا، تو لوگوں نے اس پہ عمل کر لیا، اچھی بات ہے. لیکن اس حوالے سے میری گزارش ہے، اس کا ٹائم بھی کوئی مخصوص کر لیجئے اگر دینا ہے. نمبر ایک، لاؤڈ سپیکر پر اذان دینے کی ضرورت نہیں ہے. مسجدوں میں اذان تو پنجگانہ ہوئے گی، لیکن یہ اذانیں وہاں دینے کی ضرورت نہیں ہے. اگر دینا ہے گھروں میں دے دیجئے، مکان کے چھت پہ یا اندر کمرے میں دے دیجئے، اچھی بات ہے. اور وہ بھی اس کا ٹائم لمٹ رکھ لیجئے، عشاء کے بعد لوگوں کو خلل نہ کر لیجئے. کل بھی 11, 12, 1 بجے تک اذانیں چلتی رہی،
لوگوں کو آرام کی بھی ضرورت ہوتی ہے، کسی کو اذیت دینا، تکلیف دینا، یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. لہذا اسلام نے بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی رات کو آرام کے لیے بنایا ہے. اگر میری گزارش یہی، اذانیں دینی ہیں دے دو، گھروں میں دے دو، اور مسجدوں میں لاؤڈ اسپیکروں پر نہ دینا، لوگوں کو تکلیف میں نہ ڈالیے گا، اور 9 بجے سے پہلے پہلے ہی یہ اذان کا سلسلہ روک دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ ایک اہم گزارش یہ بھی ہے، تحریک صوت الاولیاء جموں کشمیر کے جتنی ہمارے احباب ہیں، چونکہ ہماری تحریک پورے جموں کشمیر میں تقریباً چل رہی ہے، اور زیادہ اس کا نیٹورک ابھی ویلی میں مضبوط ہے. پورے ضلعوں کے لیے ہم نے ذمہ دار مقرر کیے ہوئے ہیں پہلے سے، تو آج لوگوں کو ہمارے جو COVID-19 یا کورونا وائرس جو پھیل گیا، اس میں لوگوں کو بہت ساری ضروریات ہیں، بہت سارے مشکلات کا سامنا ہے، بہت ساری پریشانیوں کا سامنا ہے. ان پریشانیوں میں ہمیں ایک دوسرے کو کام آنے کا وقت ہے. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کم نہ تھے کروبیاں. لہذا میری گزارش ہے، ہم نے ضلع نگران جتنے ہمارے ہیں ضلعوں کے، اور ان کے ساتھ ان کے جنرل سیکرٹری حضرات یا کوئی خاص، ان کے نمبرات ہم نے ابھی نیٹ پہ ڈالنا ہے، انہی جو جن کے ذریعے سے آپ ابھی یہ میرا دعائیہ پروگرام جو تھا، استغفار اور کچھ گزارشات کا پروگرام جو ابھی لائیو شاید دیکھ رہے ہیں، تو اسی انہی آفیشیل پیجوں پر یا ان جو پیج ہیں ان پر ابھی وہ لسٹ آئے گی ان نگرانوں کی اور ان ذمہ داروں کی، اور ان کے ساتھ ان کے فون نمبرات بھی آئیں گے. میرے جتنے بھی احباب بلا لحاظ مذہب و ملت، اس وقت سبھی لوگ اس کے شکار ہو رہے ہیں، لہذا بلا لحاظ مذہب و ملت میری پوری عالمی انسانیت بالعموم اور بالخصوص اہلیان کشمیر سے میری مؤدبانہ گزارش ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بھی ضرورت آپ کو پڑھے موجودہ کورونا وائرس کے تناظر میں، تو آپ جو ابھی نمرات اور جن ذمہ داراں کے نام آپ تک آئیں گے ان سے آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کی کوئی مدد، کوئی تعاون، کوئی پریشانی آپ کی ہو، پریشانی دور کرنے کی ضرورت ہو، تو ان حضرات سے آپ رابطہ قائم کریں. اور ان حضرات کو ہماری طرف سے گزارش ہے کہ جائز اور ممکن جتنا بھی ان سے ہو سکے، یہ اپنے اپنے علاقوں میں رہ کر کے اپنے ضلعی تحصیلی علاقائی نگرانوں سے رابطے میں رہیں، اور آج ہر ایک کو کھڑا رہنے کی ضرورت ہے اپنی اپنی جگہ، اور ہر ممکن کوشش کریں گے لوگوں کے اس دکھ میں، اس مصیبت میں ان کے کام آ جائیں، چاہے دوا کے طور پر، راشن کے طور پر، اگر ممکن ہو جائے کہیں گاڑی اویلیبل نہیں ہوتی ہیں، ہمارے کارکنان کے پاس اپنی گاڑیاں ہیں، ان گاڑیوں کا استعمال کر کے پیشنٹوں کو ہاسپٹل تک پہنچانا، اس میں انتظامیہ سے بھی میری گزارش ہے ان لوگوں کا تعاون کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں میری دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے کہا، جو کچھ ہم نے پڑھا، اگر کہنے میں پڑھنے میں مولا کوئی غلطی ہوئی ہے، الہی اس غلطی پر ہمیں درگزر فرمائی فرما اور ہم سب کی خطائیں معاف فرما. بہت سارے احباب کی دعاؤں کی درخواستیں آ رہی ہیں، لیکن الگ الگ سب کے لیے الگ الگ دعائیں نہیں کر سکتے ہیں، من جملہ میں نے سب کے لیے دعا کی ہے. البتہ ایک مرتبہ پھر میں اتنا کہہ دوں گا کہ مولا جو ہم نے دعائیں کی ہیں سب کے حق میں قبول فرما. آمین. جتنے لوگ آمین کر رہے ہیں یا جو لوگ نہیں جڑ پائے ہیں، مولا سب کے حق میں یہ دعائیں قبول فرما. یا اللہ ہم سب پر رحم فرما، یا اللہ ہم سب پر رحم فرما، یا اللہ ہم سب پر رحم فرما، یا اللہ اس مصیبت اور اس وبا سے ہم سب کو محفوظ فرما. جتنے بھی احباب ہیں جہاں کہیں ہیں، مولا سب کو اپنے حفظ و امان میں، یا اللہ میرے مولا ان کو اپنا حفظ و امان عطا فرما. اس کے ساتھ ایک گزارش رہ گئی، وہ یہ کہ بہت سارے ہمارے طلبا یا طلبا کے علاوہ کاروباری لوگ بےچارے باہر پھنسے ہوئے ہیں، اور وہ بےچارے وہاں بار بار درخواستیں دے رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ہمیں اپنے گھروں تک پہنچائیں، کیونکہ ٹرین سسٹم بند ہے، گاڑیاں بند ہیں، ہوائی سروسز بند ہیں، ان کے آنے کا کوئی ذریعہ نہیں رہا، ان کے گھر والے پریشان ہیں، ان کے بچے گھروں میں پریشان ہیں. لہذا انتظامیہ اور حکومتوں اور متعلقہ اداروں سے میری گزارش ہے، اپنی نگرانی میں، ہم ایسا نہیں کہیں گے کہ ان کو گاڑیوں میں بٹھا کر کے یہاں لے، اپنی نگرانی میں بہت ہی سینسیٹیو طریقے سے، بہت ہی محتاط طریقے سے اگر انتظام ہو جاتا اور ان لوگوں کو اپنے اپنے گھروں تک پہنچانے کا کوئی راستہ نکال لیا جاتا، تو شاید یہ ایک بہت ہی بہترین قدم ہوتا،
میری یہ درد مندانہ اور مؤدبانہ گزارش ہے. اور آخری گزارش یہ ہے کہ آپ اسی استغفار پر محدود نہیں رکھیں گے. ہم نے آپ کو گھروں میں رہنے کے لیے کہا, گھروں میں بیٹھ کر کے آپ وضو بنا کے رہیں گے, دعاؤں میں رہیں گے, استغفار میں رہیں گے, تلاوت کرتے رہیں گے, اپنے بچوں کو اپنی فیملی کو ذکر و اذکار میں لگا دیں گے, استغفار میں لگائیں گے, استغفار کرتے رہیں گے, نمازیں پڑھتے رہیں گے, نوافل پڑھتے رہیں گے, اور جو ٹائم بچے آرام بھی کر سکتے ہیں, نیند کرنے میں کوئی حرج نہیں, آرام کرنے میں حرج نہیں. تو لہٰذا بس مقصد یہ ہے کہ آپ گھروں میں رہیں, آپسی جو تال میل ہے اس کو ٹوٹلی آپ ختم کر لیجئے اور پورا سپورٹ دے دیجئے. اس وقت جو ہمارے ہدایات جاری ہو رہے ہیں حکومتوں کی طرف سے, انتظامیہ کی طرف سے, یہ سب ہماری ہی تحفظ کے لیے ہیں. اگر ہم ہی اس کا سپورٹ نہیں کریں گے پھر کون ہے جو اس کا تعاون کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو امن و حفظ و امان میں رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.